اندر مقام پہ علی کے سر پہ ضربت لگی، علی زمین پر تہرا کر گرے، علی نے آواز بلند کی، فستوب رب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم، آج علی کامیاب ہو گئے. دو جملے عرض کروں اس مقام سے اٹھ جائے دل پرسا. کہتے ہیں یہاں پر علی سر پہ ضربت لگی، اندر مقام ہے. کہتے ہیں امام حسن حسین بھاگے بھاگے بابا کو کلیجے سے لگا لیا، کہتے ایک چٹائی میں علی کو اٹھایا گیا، سر سے منہ زمین پر ٹپک رہا تھا. لے کر آگے بڑھے دیوال کے پیچھے علی کا گھر. کہتے جیسے جیسے گھر کے نزدیک ہوتے گئے، علی فرماتے ہیں اے لال حسن روک دو سب کو، روک دو سب کو. لوگوں نے ہاتھوں کو جوڑ لیا، اے مولا ہمیں آنے دیں. مولا کہتے میں نہیں چاہتا. زینب و کلثوم کی آوازیں، زینب و کلثوم کی آوازیں نامحرموں کے کانوں میں جائے. ہاتھوں کو جوڑوں گا اے علی، آج تو آپ نے زینب و کلثوم کی آواز کے پردے کا خیال کیا. اے مولا کل یہی کوفہ ہوگا جہاں آپ کی لاڈلیاں بے مکنو چادر پھرائی جائیں گی. منادی صدا دے گا یہ زینب ہے یہ کلثوم. پروردگار پالنے والے معبود ہماری دعاؤں کو مستجاب کر دے، خدایا ہماری توبہ کو قبول کر لے. پالنے والے ہم سب کو بار بار ان مقامات پہ آنے کی توفیق دے دے، خدایا ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے. چلے مقام امام زینب العابدین یاد ہے.